अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आमिर खाकवानी। अपने फेसबुक यूट्यूब चैनल में आपका खैर मकदम। आज तीन चार खबरों पे हम बात करते हैं। कोर्ट के हवाले से दो अहम केसेस उनकी पीर को उनकी समाअत के लिए फिक्स हो गए हैं। इसमें मिलिट्री कोर्ट का फैसला है। मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियन जो ट्रायल का जो केस चल रहा है वो केस है, और उसमें एक अहम बात ये है कि चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा उसका हिस्सा क्यों नहीं बने। आज इस पर बात करते हैं, क्या इसकी रीजंस हो सकती हैं। इलेक्शन के हवाले से 90 डेज इलेक्शन कराने के हवाले से जो केस है वो भी फिक्स हुआ है। उसमें काजी साहब उसको देखेंगे, उसको सुन रहे हैं। अब ये सवाल ये पैदा होता है कि उसमें क्या फैसला करते हैं। 90 दिन इलेक्शन का तो खैर गुजर गए हैं, लेकिन इलेक्शन के काजी साहब क्या कर सकते हैं। इस पे बात करते हैं। शेख रशीद का इंटरव्यू हो गया है, उनके बारे में किसने किया है, कहाँ आ रहा है, क्या उसमें चीज़ें हैं और क्या कहा जा रहा है उसके बारे में। तो इस पे भी आज की ब्लॉग में बात करते हैं। जो नए दोस्त देख रहे हैं वो चाहें तो चैनल चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों में अपने हल्कों में मुतारफ़ कराएं, इस पर अपना फीडबैक दिया करें। मैं कोशिश करता हूँ कर कमेंट्स का जवाब दूँ। काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब जब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बने तो उन पे ज़ाहिर है काफ़ी ज़िम्मेदारियाँ तो इस लिहाज़ से पहले ही आयद होती हैं, लेकिन वो चूँकि काफ़ी अपराइट हैं, स्ट्रिक्ट हैं, स्ट्रॉन्ग जज हैं, कई फ़ैसले बड़े फ़ैसले कर चुके हैं, जिस तरह फैज़ाबाद धरने केस का फ़ैसला है या मिलिट्री कोर्ट्स के फ़ैसला है। तो उनके बारे में ख़ास किस्म का एंटी एस्टेब्लिशमेंट जज होने का तासर भी मौजूद था। मिलिट्री कोर्ट्स का जब में सिविलियन ट्रायल का जो इशू आया, ये बहुत अहम, सेंसिटिव और बड़ा केस था। तो इसमें चीफ जस्टिस अता बंदियाल ने 9 रुकनी बेंच बनाया था। उसमें काजी फ़ाइज़ ईसा को भी शामिल किया गया, सरदार तारिक मसूद साहब को। तो ये उससे अलग हो गए थे। उसमें उन्होंने अपना टेक्निकल रीज़न था उनका कि जब तक कोर्ट एंड प्रोसीजर एक्ट का फैसला नहीं होता, हम किसी बेंच के ऐसा नहीं बनेंगे। वो एक असूली मौक़िफ़ था। फिर जस्टिस मंसूर अली शाह पे एतराज़ किया हुकूमत ने, वो भी अलग हो गए, तो 6 रुकनी बेंच बचा था। अब ये जो उसकी अच्छा, अता बंदियाल साहब ने भी वैसे आखिरी महीना डेढ़ उन्होंने लटकाया केस को, और उन्होंने फैसला करने से गुरेज़ किया। हालाँकि केस तकरीबन कंक्लूड हो गया था, इसमें इतना कुछ बचा नहीं था। तो वो अगर वो चाहते तो 1-2 समाअतों के बीच में अपने दरमियान अपने सामने ही उसका फ़ैसला कर सकते थे। उन्होंने भी ये भारी पत्थर उठाने से गुरेज़ ही किया, जो सच्ची बात हकीकत है। और वो आगे मामला आगे ही गया। हालाँकि ये मामला बड़ी आसानी के साथ फ़िक्स हो सकता था और उनके सामने ही फ़ैसला आ जाता। उन्होंने नहीं किया। अब काज़ी साहब के पास एक ऑप्शन तो ये थी कि नया बेंच बनाते, चूँकि था बंदियाल साहब रिटायर हो गए और 6 रुकनी बेंच टूट गया। तो काज़ी साहब एक ऑप्शन दी थी कि खुद और सरदार तारिक मसूद भी उसका हिस्सा बनते। चलो, मंसूर अली शाह पे एतराज़ ये था ना कि जवाद ख़वाजा जो एक पिटिशनर हैं, उनकी हिस्सेदारी है मंसूर अली शाह पे, उनको तो शामिल ना करते। लेकिन और जजेस का भी एक 8-10 रुकनी बड़ा बेंच भी बन सकता था, लार्जर बेंच, ताकि एक बड़ा फ़ैसला जो करने जा रहे हैं, ज़ाहिर है मिलिट्री कोर्ट्स के बारे में, एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ डायरेक्ट अब फ़ैसला करने जा रहे हैं, अगर वो हुआ तो। तो उसमें एक बोझ उठाने वाली बात है ना, वज़न उठाने की बात है, उसमें सीनियर और बड़े जजेस को, जो सीनियर जजेस हैं, उनको ज़्यादा बोझ उठाना चाहिए, एक असूल होता है। तो काज़ी साहब ने खैर इससे गुरेज़ किया, और सरदार तारिक मसूद भी, इन दोनों ने इससे गुरेज़ किया, काज़ी साहब ने ऐसा नहीं किया। अब उसकी एक दलील तो है, रीज़न है, और सच्ची बात तो ये है कि वो भी एक माकूल बात है, ऐसी नहीं है कि गैर मंतकी हो। आप काज़ी साहब से इख़्तिलाफ़ कर सकते हैं उनकी ओपिनियन से, लेकिन बहरहाल बात वज़न है, क्योंकि ये जो 6 रुकनी बेंच था, ये अच्छी खासी समाअत सुन चुका है, 2 ढाई महीने चलती रही हैं, कई पेशियाँ हुई थी। उन्होंने वकला को, मुख्तलिफ़ फ़रीक़ों के वो फ़रीक़ैन के वकला को बहुत तफ़सील से सुना गया उसमें। तो अब अगर नया बेंच बनता तो केस ज़ीरो से स्टार्ट होता। जो भी एक जज भी अगर नया आता तो फिर नए सिरे से चीज़ें स्टार्ट होनी थी। तो उसमें ज़ाहिर है मज़ीद टाइम लगना था। तो अब ये है कि अब होता ये है कि जो बेंच, अब वो उन्होंने काज़ी अता बंदियाल के रिटायर होने के बाद जस्टिस इजाज़ुल हसन प्रिज़ाइड करेंगे 5 जजों की बेंच को, उसी को ही बरकरार रखा है। तो उसमें ये फ़ायदा ये हो जाएगा, जो कि पिछला सुना जा चुका है, उसी को कंटिन्यू करना पड़ेगा, और थोड़ा-सा हिस्सा ही है, अब ज़्यादा नहीं है। लतीफ़ गोता साहब ने अपनी शायद केसेज़ अपने दलाइल देने थे, एक आध और किसी का होगा। तो ये 1-2 पेशियों में ही, 1-2 समातों में केस कन्क्लूड हो सकता है। तो एक तो ये उसकी रीज़न हो सकती है कि जी उन्होंने बंदियाल साहब के होते ही काज़ी फ़ायज़ ईसा और सरदार तारिक मसूद अलग हो चुके थे। तो उन्होंने कहा कि हम अब आएँगे तो नया बेंच बनेगा, तो नए सिरे से सारा काम हो, टाइम ज़ाया होगा, तो इसलिए इसमें चलना चाहिए। ये एक बात तो हो सकती है। लेकिन जिस किस्म का ये बड़ा केस है, इसमें इन 2 सीनियर मोस्ट जजेस को भी होना चाहिए था। उस वक़्त तो चलो उनकी टेक्निकल रीज़न है, वजह थी, लेकिन होना चाहिए था। और मुमकिन है अब अगर होते तो इतना लंबा ना करते, जिस तरह अब इन्होंने कोर्ट एंड प्रोसीजर एक्ट वाले मामले को निपटाया है तेज़ी के साथ। इसमें भी शायद 3, 4, 5 जमातों में ये, और 1-1, 2-2 दिन के वक़्त जैसे मुख्तसर समातें करके ये कर सकते थे उसको। लेकिन बहरहाल ठीक है, उन्होंने किया, उनको उसके रूल्स की और वो टेक्निकलिटीज़ के हिसाब से इनका ये फैसला ये भी गलत नहीं है। हाँ, दूसरा केस जो है इलेक्शन वाला फैसला, जो 90 दिन इलेक्शन वाला, वो फिक्स, वो भी अच्छा, इन दोनों केसेस की मिलिट्री कोर्ट्स में सिविल एंड ट्रायल वाला भी मंडे के लिए फिक्स हुआ है, और 23 तारीख बनती है, 23 अक्टूबर।
اور وہ بھی 23 اکتوبر کے لیے فکس ہوا ہے الیکشن والا بھی. اب اس میں امپورٹنٹ ہے قاضی صاحب کیا کرتے ہیں. دیکھیں 90 دن میں تو بار بار یہ بات کہہ رہا ہوں، اور سچی بات ہے، میرا کیا وی لاگ اور کتنے میرے سبسکرائبر، ایک مطلب چھوٹا سا ہی یہ چینل ہے، یوٹیوب چینل، لیکن میں اس وقت یہ بات کہہ رہا تھا، اگست میں بھی بات کہہ رہا تھا، میں وی لاگ اس پہ کرتا رہا بار بار کہ اگر مردم شماری کونسل آف گورنمنٹ سے پروو ہو گئی تو پھر 3 مہینے الیکشن بھول جائیں. تو اس وقت کی ساری خاموشی تھے، جیسے کہتے ہیں نا منہ میں گنگنیاں ڈال کے بیٹھے رہے، کوئی نہیں بولے. پیپلز پارٹی والے بھی اور بہت سے سینئر جرنلسٹ جو آج بار بار کرے 90 دن الیکشن کیوں نہیں ہو رہے، وہ اس لیے الیکشن نہیں ہو رہے نا کہ کونسل آف گورنمنٹ نے مردم شماری اپروو کر دی، اور پھر نئی مردم شماری کے مطابق الیکشن ہونے تھے. اور نئی مردم شماری کا مطلب ہے کہ نئی حلقہ بندیاں اور سب کچھ، پوری نئی ووٹر لسٹیں اور ووٹر لسٹوں کی تصدیق اور سب چیزیں، وہ سارے اعتراضات اور اس سارے پروسیس میں 4-5 مہینے لگ ہی جانے تھے، طے شدہ بات تھی. تو اب اس کا 90 دن الیکشن تو کیا ہو سکتا ہے، وہ تو 90 دن کا مقصد تو یہ ہے کہ ابھی 9 اگست کو ختم ہوئی ہے تحلیل ہوئی اسمبلی، تو 8-9 نومبر کو تک، 8-9 نومبر تک ظاہر ہے. ابھی آج آپ کو پتہ ہے کہ آج 20 تاریخ ہو گئی ہے، تو 15-20 دنوں میں تو ہو نہیں سکتا، کم از کم 50 دن کے شیڈول چاہیے. تو میرا خیال ہے اس میں یہ ہو سکتا ہے، یہ ہوگا کہ قاضی صاحب الیکشن کمیشن کو ذرا پابند کر دیں، انشور کر دیں، لے لیں ان سے، ان کو انشور کر دیں، سیورٹی دیں، اس کی ضمانت دیں، لکھ کے دے دیں. یہ ممکن ہے کہ بھائی اگر جنوری کے اینڈ میں جس طرح انہوں نے کہا کہ الیکشن ہو جائے، یا کوئی شیڈول آ جائے یا ڈیٹ آ جائے، تاکہ وہ الیکشن کمیشن اس سے آگے نہ جا سکے. مطلب جو 3 مہینے سے اوپر تو ہو گیا سو ہو گیا، لیکن مزید اس کو اوپر نہ لے کے جایا جا سکے. تو یہ معاملہ میرا خیال ہے قاضی صاحب کو یہ کر لینا چاہیے، شاید یہ ہو بھی جائے. تو دیکھیں ان دونوں کیسز میں کیا ہوتا ہے. منڈے پہ چلے گئے یہ شیخ رشید صاحب کے انٹرویو کا ہم نے پہلے کہا کہ اور لوگوں کو جس طرح اٹھایا گیا تھا ان کو بھی خیر سے اٹھایا گیا اور کہیں پہ کورٹ کے سامنے پیش نہیں کیا گیا. تو یہی ایک پریکٹس چل رہی ہے کہ جن لوگوں کو اٹھاتے ہیں کورٹ کے سامنے پیش نہیں کرتے، وہ اس لیے ہے کہ ان کو کیا کہنا چاہیے، میں سافٹ ویئر اپڈیٹ نہیں کہنا چاہ رہا، یہ نیگیٹو اصطلاح ہے. بہرحال اعترافی اس کے بعد بیانات بجاروں کے آتے ہیں. تو شیخ صاحب کے بارے میں پتہ لگا کہ ان کا انٹرویو ریکارڈ ہو گیا ہے، اور منیف فاروق صاحب جو جیو میں پہلے پروگرام کرتے رہے ہیں، لائر بھی ہیں، تو وہ اب سما ٹی وی پہ پروگرام کرتے ہیں، اب سما پہ آئے گا. انٹرویو کا ریکارڈ ہو گیا ہے، اور بتایا گیا کہ یہ شیخ صاحب کے گھر ریکارڈ ہوا ہے. اور اطلاعات کے مطابق کہ جناب منیف فاروق صاحب کو فون آیا شیخ رشید صاحب کا ان کے نمبر سے، تو انہوں نے کہا کہ میں آپ کو انٹرویو دینا چاہتا ہوں، تو آپ میرے گھر آئیں. تو یہ گھر گئے، لال علی تو آپ کو پتہ سیل ہو چکی ہے، تو اسلام آباد میں شیخ رشید کے گھر میں وہ انٹرویو ہوا. اور جاوید چودھری صاحب نے اس پہ ویلاگ کیا ہے، جس میں انہوں نے بڑے زبردست طریقے سے گواہی پیش کی. حالانکہ خود وہ ارجنٹائن بیٹھے ہیں ہزاروں میل دور یہاں سے. انہوں نے کہا شیخ صاحب بڑے فریش تھے، تر و تازہ تھے، سرخ و سفید چہرے کے ساتھ بیٹھے تھے، اور ان کے بال بہت اچھے بنے ہوئے تھے. اور بال تو خیر انہوں نے نہیں کہا ہوئے تھے، ویسے بھی شیخ صاحب ویکے لگاتے ہیں. تو چودھری صاحب نے اس میں کہا کہ انہوں نے اپنے وہی صاف ستھرے کپڑے تھے، اپنی ویسٹ کوٹ پہنی ہوئی تھی، سگار پی رہے تھے. تو کہیں پہ ان کا کوئی تشدد یا کوئی سختی کوئی اثار نہیں تھے. اور اس طرح کہا کہ انہوں نے باتیں ساری کی ہیں، اور وہ ان پہ بالکل ہی کوئی ان کے ساتھ ایسا مسئلہ نہیں ہوا. اب میں ویسے ہی میں سوال اٹھا رہا ہوں، اگر کچھ ہوا ہوتا تو کیا چودھری صاحب واقعی نہیں سمجھتے ہیں کہ ایک منہ پہ تھپڑ لگے ہوں، نشان پڑے ہوں، سرخ نشان ہوں، زخمی ہو بندہ، چوٹیں لگی ہوں، منہ سجا ہو، آنکھوں کو نیل پڑے ہوں نیچے، اور ساتھ پھٹے کپڑوں کے ساتھ یا میلے کپڑوں کے ساتھ بیٹھ کے اس کی انٹرویو ہوگا اس کا، اور سگار کی وجہ کیا ان کو حقہ پلایا جائے گا. او بھائی مطلب اب کیا کہا جائے، اس میں حد ہوتی ہے. ہمارے اتنے سینئر اینکر ہیں، اتنے بڑے کالمسٹ ہیں، اتنا نام ہے، تو یہ سادہ سی باتیں ہیں. اب اس میں کہ اگر ہوا ہے یا نہیں ہوا وہ تو ایک الگ بات. سوال یہ ہے کہ اتنے دن تک شیخ رشید کہاں غائب رہے، اور ان کا اپنا بھانجا ان کا وہ بیچارہ عدالتوں میں لور لور پھر رہا ہے، وہ پٹیشن دائر کر رہا ہے، بیانات دے رہا ہے، ویڈیوز کر رہا ہے، ان کو بازیاب کرایا جائے. تو یہ ایک عجیب کہانی ہے. عثمان ڈار ہوں، صداقت عباسی ہوں، فرق حبیب ہوں، یا شیخ رشید ہوں، ان چاروں میں سے کوئی بھی، ہر کوئی اپنا ٹائم لیتا ہے، 2-3 ہفتوں کے لیے غائب ہو جاتا ہے، اور وہ کہتے ہیں ہم اپنا وقت لے کے سوچ رہے تھے. اس دوران اپنے کسی قریبی بندے کو، اپنے بیوی بچوں کو، چلو شیخ صاحب کے تو اہلیہ یہ بچے نہیں ہیں، لیکن ان کے اپنے گھر کے ان کے وارث، ان کا کسٹوڈین، ان کا وہ بھانجا، ان کے ساتھ میں نے بھی الیکشن لڑنے لڑتا رہا ہے، پالیٹکس کا بھی ان کا وارث ہے. اپنے سیکٹریوں کو، اپنے لوگوں کو، کسی کو بھائی ایک فون ہی کر دو نا. آپ نے 3 ہفتے ٹائم لینا ہے تو لوگ کس نے آپ کو روکا ہوا ہے؟ آپ اپنے جو بھی آپ ریسٹ کر رہے ہیں، چیزیں کر رہے ہیں، لیکن آپ اپنے قریبی لوگوں کو ایک بار فون نہیں کرتے نا کہ میں بریک کر رہا ہوں اور چیزوں میں غور کر رہا ہوں، تو وہ ٹھیک ہے، ہم چپ کرے بیٹھ جائیں گے. کسی کیا پڑی ہے. وہ بیچارے عثمان ڈار کی، فرق حبیب کی بھی بیگم اہلیہ نے چیف جسٹس قاضی فائز صاحب کو خط لکھ دیا تھا ان کو بازیاب کرایا جائے. عثمان ڈار صاحب کی والدہ بھی ان کی پریشان رہی ہیں، اور یہ صداقت عباسی کے والے سے بھی مسلسل بازیابی کے لیے. اب دیکھیں نا، ہائی کورٹ نے آرڈر کیا کہ اگلے 8 دنوں ان کو ہفتے میں پیش کیا جائے. ہائی کورٹ سے پریشر ڈالا ہوا، ان کو وقت عدالتوں کو وقت ضائع کیا جا رہا ہے. اور اب دیکھیں شیخ صاحب کو انٹرویو چلتا ہے، اس میں کیا کہتے ہیں.
بہرحال منیب فاروق صاحب بھی اس لسٹ میں شامل ہو گئے ہیں، کامران شاہد کی لسٹ میں، اور جس میں عادل شاہ زیب بھی تھے، لیکن مجھے منیب فاروق کے وہاں جانے سے افسوس ہوا ہے، کیونکہ وہ کوئی اچھا نشان نہیں ہے۔ ایک وہ ایسے لوگ ہیں جو صحافت میں ایک سیاہ دھبا ہی ہے، ایک داغ ہی ہے۔ یہ لوگ جو استعمال ہو رہے ہیں، سب کو پتہ ہے کہ کون کیا کرا رہے ہیں، کیا کرا رہے ہیں، کون سی چیزیں چھپی ہوئی نہیں ہیں۔ ان حالات میں انٹرویو کر کے میرا نہیں خیال کہ یہ کوئی ایسا کریڈٹ ہے۔ وہ اچھے اینکر ہیں اور پڑھے لکھے آدمی ہیں، اور اتنے سالوں سے کر رہے ہیں، ویلاگ بھی ان کا اچھا جا رہا ہے، اب انہوں نے شروع کیا ہے۔ تو میرا نہیں خیال کہ کسی کو ایسے کسی انٹرویو سے کسی اینکر کو کوئی بوسٹ مل سکتا ہے۔ یہ کوئی نیا اینکر تو ہے نہیں، کوئی ینگ اینکر جناب اسے بوسٹ کرے۔ جو بڑے بڑے چینلز میں آپ کو ٹاپ چینلز میں آپ کو پرائم ٹائم کے پروگرام کرتے ہیں، لاکھوں روپے معاوضہ لیتے ہیں، آپ کی اپنی آڈینس ہے، سب کچھ، آپ کو کیا فرق پڑنا ہے؟ شیخ شریف کا انٹرویو اگر کسی اور چینل سے آ جاتا تو کیا فرق پڑتا؟ تو بہرحال مجھے افسوس ہوا ہے منیب فاروق کی اس لائن میں جانے سے، جس لائن میں جانے سے گریز کرنا چاہیے تھا۔ بہرحال شیخ صاحب کو انٹرویو دیکھیں، شاید آج چل جائے، کل چلے، جو بھی اس میں بات ہوگی پھر اس پہ دوبارہ بات کریں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔